सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ख्वाजा आसिफ साहब गिरफ्तार हुए कुछ दिन पहले, उसी दिन मौलाना शिरानी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि हम जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान बनाने जा रहे हैं। और उसी दिन तीसरा बड़ा वाक़या बिलावल भुट्टो साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और कहा था कि सेनेट इंतखाबात में हम हिस्सा ले रहे हैं, ज़िमनी इंतखाबात में भी हम भरपूर हिस्सा लेंगे। गो उन्होंने इसको एक राय का नाम दिया कि हमारी राय है और उसके बाद पीडीएम फैसला लेगी। तो तीन बड़े इवेंट एक ही दिन में हो जाते हैं। तो इत्तफाकिया है या ये बाय डिज़ाइन है, क्योंकि कुछ लोगों की राय है और सहाफ़ियों की राय है कि तीन चीज़ें एक साथ एक ही दिन में तो नहीं हो सकती। टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है इसकी। डॉक्टर साहब देखिए, हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। ये पहले ही इनकी सियासत बरमूदा ट्रायंगल में फंसी हुई थी और वो तीनों वाक़यात उस बरमूदा पॉलिटिकल ट्रायंगल की वजह से हुए हैं। पहली बात ये है कि मौलाना साहब ने जो सियासत शुरू की, वो जो इनके अकाबरीन थे और बहुत मुतअ्ज़्ज़र लोग हैं, वो सारे इनसे इस बात पे खफा थे कि एक तरफ आपके तकरीरें हैं बाकायदा, एक तरफ आपके खड़े होते हैं बिलावल, दूसरी तरफ मरियम। तो ये क्या सियासत आप कर रहे हैं जो आप इतने अरसे से कह रहे थे कि हम शरीयत नाफिज करेंगे? तो ये वाली शरीयत है जिसमें एक का एजेंडा सोशलिज्म और दूसरे का एजेंडा कैपिटलिज्म, और आप दरमियान में खड़े होते, कोई बात ही नहीं करते इस्लाम की, मज़हब की, अपने एजेंडे की आपने कोई मुतालबा ही नहीं किया बिल्कुल भी। तो एक पहलू ये इसका हो गया। इसका दूसरा पहलू जो गिरफ्तारियाँ हैं वो हुकूमत के टाइमिंग्स नहीं हो सकते, इसलिए कि ये एहतसाब के लिए चेयरमैन का और पीजीए का और इदारे का इंतखाब नवाज शरीफ साहब ने किया। इनको लगाया नवाज शरीफ और जो शाह साहब हैं सखर वाले, खुर्शीद शाह, उनके मशवरे से गया, इसलिए हमने तो नहीं लगाए। और वो उनकी इन्वेस्टिगेशन अगर किस स्टेज पे थी, ये भी हमें गवर्नमेंट को इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं होता कि कौन सी इन्वेस्टिगेशन पर। जितने भी मुकदमात बने आप निकाल के देखेंगे, ये कभी ना कभी पहले शुरू हुए थे। अच्छा, इसका दूसरा पहलू। इसका तीसरा पहलू ये है कि जो बिलावल साहब ने कहा, वो हम तो आपको अगर याद हो तो मैंने तो बहुत दिन पहले और हम सारे यही कह रहे थे, ये इस्तीफ़ा नहीं देंगे। गवर्नमेंट के पास ज़्यादा अहलियत होती है कि वो जान सके हक़ाइक़ को, इसलिए पता था ये इस्तीफ़ा नहीं देंगे। ये सारा ब्लफ था और मैंने आपके शो में कहा था कि हमने इनका ब्लफ कॉल किया है। तो वो ब्लफ कॉल होने के बाद अब उनके पास टाइम ख़त्म हो गया। अभी अगर इस वक्त वो ना कहते तो लोग उनके इधर उधर भागना शुरू देते और दूसरी पार्टियों से वो रुजू करना शुरू कर देते। इसलिए सबको ये कहना पड़ा कि जी हम मेन स्ट्रीम में रहेंगे, और इसका मतलब है ना पार्लियामेंट चलती रहेगी। पार्लियामेंट चलेगी अगर, तो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है अक्सरीती पार्टी की हुकूमत होगी ना, तो और क्या होगा। तो ये सारा जो इन्होंने एक पैदा किया था माहौल, इसके सिर्फ एनआरओ नैब के दरवाजे पे ताला एक तरफ था, और दूसरी तरफ था कि आपने देखा कि जो डिसइंफो लैब ईयू की रिपोर्ट आई है, उसमें नाम ले लेके बताया गया है कि पाकिस्तान के अंदर से कौन से लोग हैं जो मुल्क को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं और कौन सी एनजीओज को डिस्टेबलाइज करने के लिए श्रीवास्तवा ग्रुप के पैसे इस्तेमाल होते हैं। और नरेंद्र मोदी की एक मधु मोदी इंडिया में कहलाती है, और मधु शर्मा यहाँ ये कहलाती है मधु शर्मा, और वहाँ पे माडी शर्मा इंग्लैंड में कहलाती है खातून। उसके ज़रिए से ये सारा हुआ, और उसको इंडियन गवर्नमेंट ने, जो यूरोपियन यूनियन का एक इदारा है, उसका रुकन भी बनवाया। उसने एक इंटरव्यू में कहा हुआ है कि उसकी ना कोई तरबियत हुई है किसी जगह, ना उसकी कोई तालीम है, और ना ही वो कोई हुनर जानती है। तो ये सारा अगर आप मिला के देखेंगे, इनको कुदरत की तरफ से जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एजेंडा था, और हमारे जो सिर्फ एक इदारा एग्जीक्यूटिव नहीं था, इनके निशाने पे जुडिशरी भी है और इनके निशाने पे फ़ौज भी है, और कुदरत की तरफ से इनको मार पड़ी है। अच्छा सर, मियां नवाज शरीफ साहब के पासपोर्ट की मियाद मुद्दत जो है वो ख़त्म होने जा रही है, तो क्या उनकी वापसी की राहें आपको खुलती हुई नज़र आ रही हैं, या मियां नवाज शरीफ साहब कॉम्प्रोमाइज़ हो चुके हैं, बंद गली में जा चुके हैं और उनकी वापसी मुमकिन नहीं है पाकिस्तान में? देखिए, मियां नवाज शरीफ साहब इस वक्त अगर कोई पूछे तो वो सबसे बड़ी बंद गली में अब गए, और वो जाएंगे। तारीख में आपको बता देता हूँ, 16 फरवरी को उनका पासपोर्ट एक्सपायर कर जाएगा। ठीक। और जो ही पासपोर्ट किसी का एक्सपायर करता है तो उसके लिए दो रास्ते हैं, या वो वतन में आता है, और या उसको एक्सटर्न किया जाता है, वहाँ से डिपोर्ट कर दिया जाता है। यानी जब पोर्ट ऑफ एम्बार्कमेंट जो हुई है उसकी, यहाँ पे वो उतरा हुआ है, वहाँ से उसको डिसएम्बार्क किया जाएगा और पाकिस्तान वापस भेज दिया जाएगा। इसलिए
ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ کارروائی یو کے میں نہ ہو. اس یو کے والے یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ انہوں نے ایک سزا کاٹنی تھی, بیماری کا بہانہ لگا کے آ گئے تھے, اور چونکہ ان کے پاس ٹریولنگ ڈاکیومنٹ نہیں ہے تو ہم ان کو نیشنل دینے لگے, اتنے بڑے یہ مجاہد ہیں. تو لا یہی کہے گا کہ ایز انلیگل امیگرینٹ اس کو واپس آنا چاہیے. دوسرا ان کے پاس آپشن یہ ہے کہ کوئی عرب ملک ان کو قبول کرے. ان کی پارٹی کے کسی سینئر لیڈر نے کہا کہ وہ عمرے پہ چلے جائیں گے. عمرے پہ جانے پہ جو عمر کی بات کر رہے تھے تو عمر گزرتے بھی دیر نہیں لگتی, اس لیے وہ 60+ ہیں. جو سعودی عرب نے اب شاہی ڈگری جو جاری ہوئی ہے اس کے مطابق 60 سال اور اس سے بڑی عمر کے لوگوں کو عمرے پہ جانے کی اجازت نہیں ہے. تو وہ کیا کہیں گے کہ ہم نواز شریف کے لیے دروازہ کھول دیتے ہیں, لیکن سر حرم شریف میں نہیں جانے دیتے. میرا کویسچن یہاں پر ہے, ڈاکٹر صاحب قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا, لیکن آپ نے جس طرح سے کہا کہ 2 آپشنز ہیں, ایک تو یہ کہ وہ ڈیپورٹ ہو سکتے ہیں, پاکستان واپس آ سکتے ہیں, دوسرا کسی اور ملک چلے جائیں عمرے کے لیے. تو جب سعودی عرب ایک بڑا قریبی دوست رہا ہے میاں نواز شریف صاحب اور ان کے خاندان کا, اور اگر وہ واپس ان کو لینا چاہے تو تمام جو رولز ہوتے ہیں یا لیگل بائنڈنگز ہوتی ہیں وہ نل اینڈ وائڈ ہو جاتی ہیں اس طرح کی صورتحال میں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر سعودی عرب اس میں انٹروین کرتا ہے تو میاں صاحب کا اگلا پڑاؤ جدہ ہو سکتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیے, میری تو اطلاع یہ ہے کہ سرور پیلس میں کوئی اور رہائش پذیر ہے نمبر 1 جو جدہ کے بحیرہ احمر کے اوپر, جس میں انہوں نے عیاشی کی تھی 10 سال کے معاہدے کے بعد. اور دوسرا یہ تھا کہ انہوں نے سعودیوں کے خلاف بھی کیا کیا تھا کہ ان کو یہاں پہ آ کے ان کی جو مخابرات ہیں, یعنی ان کی جو سب سے بڑی پرائم اسپائی ماسٹر ایجنسی ہے اس کے سربراہ تھے پرنس مکرن, ان کو پاکستان آنا پڑا, اور اس وقت وہ لائن آف تھرون میں بھی تھے. اور پاکستان آ کے انہوں نے رفیق حریری کے بیٹے کے ساتھ کھڑے ہو کے, جو کنگ عبداللہ کے داماد بھی ہیں, تو انہوں نے یہاں پریس کانفرنس کی تھی کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں اور یہ ہمارے پاس پیپر جو ہم دکھا رہے ہیں قوم کو. اس سے پہلے تو یہ مانتے ہی نہیں تھے. اس لیے حالات آج سے 20 سال پہلے والی فیسلٹیز نہیں دیتے. اس کی میں ایک لیگل وجہ, جو بین الاقوامی طور پہ لیگل وجہ ہے, وہ میں آسان لفظوں میں آپ کے سننے والوں کے لیے کہہ دیتا ہوں. وہ یہ ہے 2 طرح سے ہے. ایک تو یہ ہے کہ اقوام متحدہ نے ایک جو سٹولن ایسٹس ہیں ان کے اوپر باقاعدہ ایک یونٹ بنایا ہوا ہے. اس واچ میں نواز شریف صاحب کی ساری کارروائیاں اور نام بھی آ گیا تھا اس وقت جب پیناما کیس چل رہا تھا. وہ آپ اگر کوئی سرچ کرنا چاہے تو وہ نکل آئے گا آج بھی. ایک دوسرا یہ ہے کہ جو منی لانڈرنگ ہے وہ ایک بین الاقوامی کرائم اس وقت نہیں تھا اس طرح کا, اور پاکستان میں بھی نہیں تھا جس طرح سے اب لیجسلیشن ہو گئی ہے اور منی لانڈرنگ ایک کرائم ہے. تو کون رسک لے گا؟ حالات نئے ہیں, لوگ نئے ہیں. وہ والے بزرگ کافی سارے چلے گئے ہیں جو اس وقت ان کو رعایتیں دیتے تھے, اور اس وقت ان کا کاروبار تھا, وہ کاروبار بند ہو گیا. اس کے بعد یہ ان کا بیٹا بھی وہاں گرفتار ہوا. تو میرے خیال میں حالات وہ نہیں ہیں کہ وہ کسی کرمنل کو گلیمرائز کرنے کے لیے ایک ریاست پوری کی پوری اس کو پسے پش ڈال دیں. اس وقت تو ریاست نے بھیجا تھا. تیسرا فرق یہ ہے, جو ریاست کا چیف ایگزیکٹو تھا جنرل مشرف, انہوں نے اس کو بھیجا تھا, اور بھیجنے میں ان کو بطور سہولت کار استعمال کیا گیا تھا. آپ کی ریاست کے سربراہ عمران خان یہ کہتے ہیں کہ مجھے اگر خود بات کرنی پڑی جو بورس جانسن ہیں جی تو میں ان سے خود بات کروں گا, اور وہ چل رہی ہے ہماری ریکویسٹ, وہ ریجیکٹ نہیں ہوئی. اس لیے یہ سارے حالات آپ ملا کے دیکھیں تو نواز شریف صاحب کے لیے ایک ہی راستہ کھلا ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کی عدالت کے سامنے باعزت طریقے سے یا گرفتار ہو کے جس طرح سے آنا چاہیں وہ آ جائیں, اور پھر ان کو جو باقی سزا ہے جب تک ان کی اپیل کا فیصلہ نہیں ہوتا ان کو کاٹنی پڑے گی. سر آپ نے سٹولن ایسٹ ریکوری یونٹ کی بات کی, اور STAR کے نام سے یہ لا ہے, مجھے اچھی طرح سے یاد پڑتا ہے. یہ ایک ایگریمنٹ سائن ہوا تھا ورلڈ بینک کے درمیان یونائٹڈ نیشنز کے ایک ادارے کے تحت, اور کہا یہ گیا کہ اس کے اوپر عمل درآمد کرایا جائے گا, اور وائٹ کالر کرائم کے حوالے سے جو لوگ ادھر ہیں ان کو دوسرے ممالک کے ہینڈ اوور کرایا جائے گا جنہیں ملک کی دولت کو لوٹا ہے. لیکن عمل درآمد اس کے اوپر بھی کہیں بڑی حد تک ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیا STR کے تحت. تو اگر نہیں ہوتا تو پھر تو باقی تو کچھ نہ رہا نا سر. پھر نواز شریف صاحب کا نام ہو بھی تو اسے کیا فرق پڑتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے 2 باتیں آپ نے کی, دونوں بالکل درست ہیں. ایک تو جو سٹولن ایسٹس کے حوالے سے جو اقوام متحدہ کا ایک آؤٹ فٹ ہے, اور دوسرا جو آپ نے کہا کہ ملکوں میں جو غریب ملکوں کے اور ترقی پذیر
اور پسماندہ ملکوں کے پیسے چوری کر کے بھاگنے والے بھگوڑے ہیں، عیاشیاں کرتے ہوں، لوگوں کی خون پسینے کی کمائی پہ وہاں جا کے ان کو واپس نہیں بھیجا جاتا. یہ جو گلا آپ کر رہے ہیں، ایسا ہی گلا آپ کے پرائم منسٹر صاحب نے بین الاقوامی فورمز کے اوپر کیا ہے. اور دنیا کی وہ طاقتیں جن کے اسسٹنٹ سیکرٹری کا ایک دفعہ فون آیا تھا، تو یہاں جو لوگ تھے لیٹ گئے سارے مفادات پاکستان کے بھول کے. تو یہ وہ آدمی اس وقت برسر اقتدار جس نے ساری دنیا کو مخاطب کر کے کہا، ساری دنیا کی لیڈرشپ کو آپ کے پرائم منسٹر صاحب نے مخاطب کر کے کہا کہ آپ کیوں قانون کے پردے کے پیچھے ان لوگوں کو چھپاتے ہیں جو ہمارے چور ہیں، جو ہمارے پیسوں کے چور ہیں، ہماری قوم کے چور ہیں، جو ہمارے وسائل کے چور ہیں. تو اس لیے ایک یہ ہو گیا. دوسرا یہ ہے کہ کافی ساری پلیٹ جو اس وقت مڈل ایسٹ کے ملک ہیں ان کی بھری ہوئی ہے ایشوز کے ساتھ. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی اسکیپ روٹ ان کے لیے بنتا ہوا نظر آئے گا. ایبسلیوٹلی رائٹ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.